नामदो नसल्ले अला रसूलिल करीम औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। दोस्तों, मैं जिस ज़माने में कहानियाँ लिखा करता था, तो अब मैं नहीं लिखता हूँ। वैसे ही बताऊँ आपको, उसकी वजह यह है कि मैं एक कॉमर्स पर्सन हूँ, मैं अपना काम करता हूँ। और बल्कि आजकल तो ये 14-14 घंटे काम करते हैं, तो इतनी फुर्सत नहीं मिलती है अब। टाइम और भी मसरूफियात होती हैं घर में भी। तो जिस टाइम में कहानियाँ लिखा करता था, तो वो लिख लिया करता था, कोई जहन में बात आती थी। अब यह है कि उसको डिस्कस कर लेते हैं बस यहाँ पर। अब कहानियाँ लिखने का मैंने सोचा कि भाई ये जो काम है, एक तो मेरे पास टाइम नहीं है लिखने के लिए, तो बस अब तो यह है कि जो बात जहन में आई वो आप लोगों के साथ डिस्कस कर ली। और नौजवानों के लिए ख़ास तौर पर मैं आज बात करना चाहूँगा। मेरे मन में बात आई थी, मैंने कहा कि चलो। और कहानियाँ के बारे में मैं इसलिए बात शुरू की थी कि भी कहानियाँ मैं इसलिए लिखा करता था कि जो भी राइटर लिखता है कि वो एक मैसेज दे होता है जो उसको जहन में आता है, अल्लाह ताला की तरफ से कोई अच्छी बात जहन में आती है। वतवासौ बिस्सब्र वतवासौ बिलहक़ वतवासौ बिस्सब्र, वो हक़ की बात की तलकीन करना, और ये तो अल्लाह मियाँ का हुक्म है ना हमें। तो मैं ख़ास तौर पर आज नौजवानों से इस मौजू के बारे में बात करूँगा इंशाअल्लाह ताला। वो बहुत पुराने ज़माने की बात है, बहुत पुराने क्या, 15-20 साल हो गए होंगे। तो छोटे होते थे, बचपन में एक बात सुनी, एक शेखुल हदीस से, एक बहुत बड़े शेखुल हदीस थे, अज़ीज़ के माहिर, और बड़े बुज़ुर्ग थे अल्लाह वाले। वो उनसे क्या सुना, बदनिगाही पे बयान करते थे। उस ज़माने में ना कोई मीडिया होता था, ना कोई चैनल्स भी नहीं होते थे। एक चैनल होता था और वो भी बस एक 8 बजे कोई ड्रामा वगैरह घरों में लगा करता था। उस अखबार आया करते थे, मैगज़ीन्स आया करते थे, बस उसके ऊपर वो उसको बहुत ज़्यादा बुरा समझा जाता था कि ये बदनिगाही हो रही है। एक ऐसा दौर भी देखा है। तो दोस्तों, बुज़ुर्ग बयान फरमा रहे थे, वो ग़ालिबन कोई जुम्मे का खुतबा था, तो उसके अंदर वो कुछ यूँ बयान फरमा रहे थे कि ये जो बदनिगाही का मामला है, हमारा नफ्स जो है इससे रुक नहीं पाता। तो इन्होंने मिसाल दी, दिल्ली शहर की किसी बुज़ुर्ग के पास कोई शख्स आया, उसने कहा कि हज़रत मैं तो ना बिल्कुल किसी अल्लाह वाले के यहाँ, कि मैं बदनिगाही से नहीं बच पाता, मैंने लाख कोशिश करता हूँ, बदनिगाही से नहीं बच पाता हूँ मैं, तो मैं क्या करूँ। तो बुज़ुर्ग ने एक बड़ा अजीब मशवरा दिया। उन्होंने कहा कि भाई ऐसा करो, जिस औरत को भी देखते हो ना और तुम्हारे दिल में गलत ख्याल पैदा होते हैं, तो उससे कहा करो तुम मेरी बहन है, तुम मेरी बहन हो। को मश और बुज़ुर्ग औरत को देखो, दिल में ख़्याल पैदा करो ये तो मेरी वालदा जैसी हैं। छोटी बच्ची को देखो तो दिल में ख़्याल पैदा करो कि ये तो मेरी बेटी जैसी है, मेरी बहन बेटी जैसी है। ये हमारे देहातों में तो ये भी कल्चर है काफ़ी ज़्यादा। वो एक जगह ना एक जगह फौतगी हो गई, ताज़ियत के लिए गए, तो वो घर से एक बच्ची आई, वो नौजवान लड़की थी, वो शादीशुदा थी, लेकिन उसने कहा भाईजान मैं खोल देती हूँ दरवाज़ा, आए बैठे हैं ड्राइंग रूम में। उसने बड़े, तो बाद में हम लोग तो उस बारे में डिस्कस कर रहे हैं कि यार उसने देखो उस बच्ची ने नफसियाती तौर पे हमें भाई समझा है। वो बुज़ुर्ग जो बयान फरमा रहे हैं, जो बुज़ुर्ग ने मुरीद को मसला बताया कि भाई तुम कैसे इसको अगर कंट्रोल करना चाहते हो, तो अब देखो एक बूढ़ी औरत जा रही हो, उसको देख के कुछ जज्बात पैदा नहीं होंगे, कोई गुनाह नहीं है उसको देखने का। वो जज्बात ही माँ वाले होंगे कि ये तो हमारी माँ है, माँ बल्कि कहेंगे माँ जी कहेंगे उसको। इसी तरह तो बुज़ुर्ग ने एक नफसियाती बात की कि भाई देखो, जो गुनाह है ना वो शुरू होगा आपकी बदनिगाही जब आपके दिल में बुरा ख्याल होगा। और ये एक ऐसी बात है कि जो अगर बहन का तसव्वुर कर लिया जाता है, आप तो मेरी बहन हो, आप तो मेरी बेटी हो, बल्कि मुंह से कह दो, कोई बात कर रहे हो तो मुंह से कह दो क्या हर्ज है। वो हमारे यहाँ दुकानदार करते हैं ना, जी बाजी जी मेरी बहन, करते हैं ना ऐसी बातें। तो अगर हम आजकल के दौर में मीडिया पर या तो हमारी सोसाइटी में अगर ये रिवाज पा जाए, तो उसका असर हमारे तबीयत में क्या होगा वो हम खुद समझ सकते हैं। ये अल्फाज खुद ही तबीयत पैदा कर देंगे। तो अल्लाह ताला हमें अमल की तौफीक अता फरमाए। तो बात ज़्यादा करने को दिल कर रहा था, लेकिन अब इस वक्त थकावट का मामला है, तो कुरान पाक से इसके हम कोई मिसाल लेते। बल्कि ना माशाल्लाह हमारे नौजवान, मैं देखता हूँ कि बहुत ज़्यादा दीन का जज्बा है। गुनाह भी हो जाते हैं, लेकिन यह है कि दीन का जज्बा बड़ा है, बुराई का ख्याल है, ये बड़ी अच्छी बात है। वो दिल जो है ना कचोके लगाता है। तो ये माशाल्लाह मैं नौजवानों को बिल्कुल कोई ब्लेम नहीं देता। माशाल्लाह उनके दिल के अंदर जो नीयतें हैं
وہ اللہ جانتا ہے. ہم اس کے اوپر ہمیں کوئی کمنٹ نہیں کرنا چاہیے تو ایسا تو ویسا تو یہ کر رہا ہے تو وہ کر رہا ہے, ایسی کوئی بات نہیں کرنی چاہیے. یہ تو بھائی انسان کے رب کا معاملہ ہے نا. انسان کے ساتھ ہو سکتا ہے کہ ایک وقت کوئی گناہ ہوا ہے اور اگلے وقت وہ شخص جو ہے پتہ نہیں کتنا گڑ گڑا رہا ہے, کتنا رو رہا ہے. تو ماشاءاللہ میرا تو اپنا دل بڑا خوش ہوتا ہے جب میں کوئی ایسے, اب یہ دعیت کا کام ہے نا ماشاءاللہ, کنٹینٹ رائٹرز ہیں, پہلے کالمز لکھا کرتے تھے, اب دعیت کے جذبے سے لکھتے ہیں لوگ اور بہت اچھا لکھتے ہیں, بہت پیارا لکھتے ہیں, کہانیوں کے اندر لکھتے ہیں, بہت مزہ آتا ہے. تو اللہ تعالیٰ ان کی زندگیوں میں برکت دے, ان کے خوشیاں عطا فرمائے, ان کے درجات بلند کرے اللہ تعالیٰ. تو میں نے عرض کی کہ میں بات زیادہ کرنا چاہ رہا تھا, قرآن پاک سے ہم کوئی مثال لیتے, بس میں اس وقت تو نہیں, لیکن میں آپ لوگوں سے ایک گزارش کروں گا کہ اس کے اوپر میری رہنمائی فرمائیں. میں کچھ آیات پڑھوں گا. تو میرے ذہن میں ایک بات آئی ہے کہ والشمس وضحاہا والشمس وضحاہا والشمس وضحاہا والقمر اذا تلاہا والنہار اذا جلاہا واللیل اذا یغشاہا والسماء وما بناها والأرض وما طحاها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بتقواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. صدق اللہ العظیم. اللہ پاک رب العزت نے بیان فرمایا, دیکھو ہمارا سورج والشمس وضحاہا. وضحا کیا ہے, وہ اس کا محاوراتی مطلب لے لیں کہ جب دکانیں کھل رہی ہوں وہ والا وقت جو ہوتا ہے نا, سورج اوپر آیا تھا اور روزگار. شمس کی کیا خوبیاں ہیں, ضحا کی کیا خوبیاں ہیں. والشمس, جب وہ ضحا پر آئے روزگار بڑھتا ہے نا. اور اس کے بعد پھر والقمر اذا تلاہا, وہ یہ کیا ہے کہ اس کی زندگی گھٹتی بھی ہے, چھوٹا بھی ہوتا ہے. تو سمجھ رہے ہیں نا میں کیا کہہ رہا ہوں دوستوں. اور اس کے بعد پھر کیا ہوتا ہے, والقمر اذا تلاہا والنہار اذا جلاہا. یہ دن چڑھتا ہے زندگی کا, پورا گزرتا ہے, اور اس کے بعد پھر زندگی میں بہاریں بھی آتی ہیں. واللیل اذا یغشاہا, اور پھر رات خشوع کرتی ہے, خشیت بھی آتی ہے, خشوع بھی کرنا پڑتا ہے. والسماء وما بناہا, وہ آسمان دیکھو بلند اوپر, بڑائی والا اوپر اوپر, سمجھ رہے ہیں نا دوستوں. اور اس کے بعد پھر زمین بچھنے والی, عاجزی والی. چلو پھرو انسانوں میرے اوپر. تو دوستوں اس پر میری رہنمائی کریں, یہ اللہ پاک ہمیں کہنا کیا چاہ رہے ہیں, ہمیں کیا سمجھانا چاہ رہے ہیں. تو میں آپ خوبیاں بیان کی ہیں میں نے آپ لوگوں کی, تو انشاءاللہ تعالیٰ تفصیلی بات کریں گے. رحمان و رحیم پہ تفصیلی بات کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ, کہ رحمان کون ہے اور رحیم والے کون ہیں. تو بلکہ تھوڑی سی کر ہی لیتے ہیں, میرا دل کر رہا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایک اللہ ہے, ایک کوئی, بھائی دیکھو تصور تو ہوگا نا, کوئی پیدا کرنے والا کوئی ہے ہونا, خود تو نہیں نا پیدا ہوئے. ہندو بھی نہیں کہے گا میں خود پیدا نہیں ہوا, اس کو بھی کوئی چاہیے, کوئی شیو برہما کچھ چاہیے نا اس کو, اللہ چاہیے اس کو. اللہ اپنشد, ان کے ہاں اللہ بھی ایک بھگوان ہے. اچھا خیر, کوئی نہ کوئی بھگوان تو کوئی نہ کوئی تو چاہیے جس نے پیدا کیا ہو, کریٹر تو چاہیے. تو خود کبھی تصور یہ نہیں ہوتا میں نے خود کو بنا لیا, بھائی میں نے خود کو بنا لیا, اپنے جیسے 10 اور کیوں نہیں بنا لیا میں نے. تو بسم اللہ, اس رب کے نام سے, اس اللہ کے نام سے جس کا نام اللہ ہے, اس کے نام سے شروع, ٹھیک ہے جی. اور اس کے بعد پھر الرحمن الرحیم. اب رحمان کیا ہے, رحمانیت تو میری, وہ رب بتا رہا ہے کہ میری رحمانیت تو وہ جو یہودی مار رہے ہیں نا, 50,000 مار دیے, 18,000 بچے مار دیے, ان کو بھی روٹی دوں گا. ہلاکو خان مینار بناتا ہے سروں کے, اور اس کو بھی روٹی دوں گا. میں روٹی نہیں بند کروں گا تمہاری. یہ ہے میری رحمانیت, سر عام ہے, سب کے لیے ہے. پانی نہیں بند کروں گا تمہارا. لیکن کچھ میرے درباری ہیں, ان میں میرے قریب کھڑے ہوئے ہیں کوئی انبیاء, صادقین, صالحہ, شہداء, اور کیا ہے کہ وہ پیچھے بھی کچھ لوگ کھڑے ہیں. وہ کون ہیں, ہاں جی درباری تو ہے نا میرا نام لینے والے, مجھے ماننے والے, وہ آپ ہیں, اللہ کرے میں بھی ہوں. اور ہم تو وہ درباری جو ہے نا, ان کے لیے میری رحیمی ہے. تو اس رحیمی پہ بھی انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے کہ ہم بات کریں کہ وہ کہاں کہاں نظر آتی ہے, وہ کیسے کیسے مسلمانوں کو نظر آتی ہے, کیا کیا دے رکھا ہے. وہ مسلمان کیسے ہوتے ہیں, وہ بچہ پیدا ہوا ہے, ایک بندہ آیا کہ کمرے کے اندر, ہاں بھی کدھر بچہ, اس کے پاس گیا, کان میں اللہ اکبر کہہ کے وہ باہر چلا جاتا ہے, اور اعلان ہوتا ہے جی مسلمان کا پتر آ گیا, مسلمان ہو گیا بچہ, ٹھیک ہے نا جی. یہ تو اسلام یہاں سے شروع ہو جاتا ہے ہمارا. اور یہ رحیمی جو ملتی ہے, تو یہ ہے کہ رحیمی تو اللہ تعالیٰ کی
نصیب ہے اس رحیمی کو حاصل کیا ہوا ہے، اور پھر ایسے گندے کام ہو جائے ہمارے سے، تعلق بھی اس کے ساتھ، اور پھر ایسے گندے کام ہو. تو وہ بزرگ جو دلی والے تھے انہوں نے بڑا ہی خوبصورت ایک نفسیاتی عمل دیا ہے، کبھی نیت کو ٹھیک کرنے کا عمل دیا ہے کہ ایسا دل میں سوچو اور اس کو پکا بھی کرو، اور گناہ کی طرف جو ہے اپنے من کو، اپنے نفس کو مت لے کر جاؤ، اس سے بچاؤ، وہ پاک رکھو اپنے. قد افلح من زکاہا. فلاح تو بہت بڑی چیز ہے، اس کی تو بہت لمبی تعریف ہوگی. فلاح کیا ہے؟ فلاح کے لیے تو سب کچھ ہے، یہ سب جہان، اور یہ فلاح کس کو ملنی ہے؟ اس کے لیے تو زندہ ہے. تو قد افلح من زکاہا، تو اپنے وہ فلاح پا گیا جس نے اپنے نفس کو پاک کیا. تو پاکی کے لیے جو بھی چیز استعمال، جو بھی کام کرنا پڑے، ذہنی طور پر مشقت کرنی پڑے، نفس کو مارنا پڑے، جو بھی کرنا پڑے، اس کے لیے کوشش کرو، دل میں ارادہ نیک رکھیں. تو اب جس قسم کا یہ دور ہے اس کے اندر ہمیں کوئی نہ کوئی ایسا ہمیں علم چاہیے ہے. ہمارے بزرگوں سے رہنمائی اللہ تعالیٰ کرے ہمیں ملے تو انشاء اللہ تعالیٰ اس کے اندر بھی کوئی ایسا مسئلے والی بات نہیں ہے. کبھی دور کو ہم برا کریں، وہ کریں، لوگوں کو برا کریں، خود کو بھی برا کہی جائے، تو ایسی بات کوئی نہیں ہے. انشاء اللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ نے بہت اپنے علم کا دروازے کھول رکھے ہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں وہ عطا فرمائے. موجود ہے علم، تو موجود ہے، ہمیں حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، کہیں سے بھی ملے تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. اور ان شاء اللہ تعالیٰ پھر بات کریں گے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.